लीडर टीवी के सामईन को अस्सलाम वालेकुम। आज मैं सैयद खुर्शीद अहमद शाह साहब वाटर रिसोर्सेज के वफाकी वज़ीर हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर हैं। नेब के जेलों में रहे हैं और बहुत सारी बीमारियां नेब ने उन्हें दी, बहुत सारे मसाइल, बहुत सारी मुश्किलात, लेकिन हम वो मसाइल मुश्किलात और बाकी ज़िंदगी की जो उसकी सारी ज़िंदगानी है उस पर कभी बाद में से रासल गुफ्तगू करेंगे। तो आए उनसे बात करते हैं। साईं अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मेरा सवाल ये है कि आज की पॉलिटिक्स में ये कहा जा रहा है कि अगर पीपल्स पार्टी और बकिया इत्तेहादी जमातें इमरान खान की हुकूमत को अपने वक्त पे ख़त्म कराती और पहले अदम एतमाद न लाती तो आज इमरान खान नहीं होता। आप क्या कहते हैं? देखें, जहाँ तक आम आदमी की सोच है वो अपनी जगह पे ठीक है, ऐसा हुआ है क्योंकि पॉलिटिकली उसका ग्राफ जो कमिटमेंट उसने आवाम से की थी उसके ख़िलाफ़ रहा और उसमें से 0.0% भी उसने कोई शो नहीं कर सका कि उसने कोई आवाम के लिए कुछ किया है। अल्टीमेटली उसने अपनी हुकूमत को चलाने के लिए एक ही तरीका ढूंढा कि मुखालफिन को ताबड़तोड़ हमलों से मायूस किया जाए, तकलीफ दी जाए और मीडिया में हम पे कोई नज़र या हम पे कोई तनकीद न करे और हम अपना काम निकाल लें। और इस सोच से उसने अपनी मैशियत को तबाह कर दिया, पाकिस्तान की मैशियत को तबाह कर दिया और झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ, और इतना झूठ कि वो झूठ को खुद भी सच समझने लगा कि ये मैं सच बोल रहा हूँ। मुल्क के 22,000 अरब रुपए जो पाकिस्तान जब से बना और जब तक इसकी हुकूमत शुरू हुई इतना कर्जा नहीं लिया गया जो उसके मुख्तसर अरसे में लिया गया। इसकी सबसे बड़ी नाकामी यही नज़र आएगी आपको कि जिन चीज़ों को खुद ये बैठ के ख़राब कहता था उसमें सबसे ज़्यादा अमल इसने खुद किया। जहाँ तक आप देखें कि इसका कहना ये था कि ये छाबड़ी वाले, ये पापड़ वाले, ये पान वालों के पैसे निकलते हैं, वो कहाँ से लेके आए। अभी आपने रिसेंटली जब इलेक्शन कमीशन ने वो प्रूफ उसने दिया है कि इसके पैसे पहले फंडिंग के जो उसने नहीं दिखाए, नहीं बताए, छुपाए, वो चैरिटी की बुनियादों पे लिए गए और उससे टैक्स बचाया गया, फिर वो अकाउंट्स में गया, फिर अकाउंट से वो उधर चला गया, इनके फंडिंग में, इनके पैसों में, इनके अकाउंट्स में चला गया। वो चीज़ें सारी पकड़ी गई है। और पहले भी हम ये कहते हैं, मगर एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बता दूं कि मैं सियासतदान हूँ और सियासतदान कभी भी किसी से दुश्मनी नहीं रखता और सियासत में कभी एक चीज़ हतमी नहीं होती कि ये मेरा मुखालिफ है। सियासत में मुखालिफ ज़रूर होता है, दुश्मन नहीं होता। दुश्मन और मुखालिफ की दो अलग अलग कैटेगरीज है। तो हमने इस मुल्क में ऐसी सियासत को जन्म दिया है जो सियासत को खुद ज़ेब नहीं देता कि सियासतदान इस किस्म की बात करे। हमने उसको ज़ाती दुश्मनियों में तब्दील कर दिया है जो नहीं होना चाहिए, जो बिल्कुल गलत है। हम जैसे पॉलिटिकल कारकुनों के लिए बड़ी फिक्र की बात है क्योंकि हमने बचपन से लेकर आज तक जब हमने सियासत शुरू की तो हमारी 17 साल 18 साल उम्र थी, बच्चे थे, स्टूडेंट से। अयूब खान के ज़माने से भुट्टो साहब को देखा, बीबी को देखा, ज़िया-उल-हक को देखा, मार्शल आर्ट देखी। ये चीज़ें सारी हम देखते देखते यहाँ आके पहुँचे हैं और मुल्क का सबसे बड़ा बेड़ा गर्क भी इसमें हुआ कि एहतसाब प्रॉपर नहीं हुआ। एहतसाब होना चाहिए था कि किसने क्या किया है। और मुल्क के 75 साल तारीख में अभी हम तो प्लैटिनम जुबली पे जा रहे हैं, तो इस बड़े अरसे में मुल्क को किसने क्या दिया, कौन कौन सी हुकूमतें आईं, कौन कौन सी हुकूमतों ने क्या किया, अदारों ने क्या रोल अदा किया, अदारों के रोल से रियासत को क्या फ़ायदा हुआ, क्या नुकसान हुआ। ये सारी चीज़ें हैं जिसको देखना चाहिए हमें। अगर हम पाकिस्तान को रियल स्टेट बनाना चाहते हैं, सही माना में रियासत बनाना चाहते हैं, तो अपने मुल्क के लोगों की खिदमत करना चाहते हैं कि हमें पहले खुद एहतसाबी के अमल से गुजरना पड़ेगा सबको। लेकिन आप भी हैं, आपको मैं उसमें शामिल करता हूँ। आप भी उतनी जिम्मेदार हैं जितने दूसरे जिम्मेदार हैं, जितना मैं जिम्मेदार हूँ। कभी भी आप लोगों ने ये नहीं कहा, हमेशा मीडिया पे ये बात आई कि सियासतदानों ने ये कर दिया, सियासतदान, जबकि सियासतदान जो है बेचारे जब 1947 से आए तो कायद आज़म के साथ हमने क्या अशर किया
لیاقت علی خان کو شہید کیا، شہر وردی کو جیلوں میں ڈالا، خواجہ ناظم الدین کو جیلوں میں ڈالا، سکندر اپنے غلام محمد جیسے لوگوں کو، لولے لنگڑے بہرے لوگوں کو لے کے آئے گئے، سکندر مرزا کو لے کے آ گئے، پھر مارشل لا لگی. یہ کوئی نہیں بول رہا، یہ کوئی نہیں بول رہا کہ اس ملک میں 36 سال ملک میں مارشل لا رہی. یہ کبھی نہیں کہتا کہ اس کا حساب دو، کبھی کوئی نہیں کہتا کہ ضیاء الحق آیا تو اس نے کیا کچھ کیا، ایوب خان آیا تو اس نے کیا کچھ کیا. اس ملک میں 22 خاندان بنے ہوئے تھے، دنیا میں نہیں تھے. اس 22 خاندان کو میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ چیمبر آف کامرس میں لاہور میں ہم گئے، وہاں ان لوگوں نے کہا کہ یہ ہوا ہے، یہ سیاستدانوں نے کیا ہے، یہ کیا ہے، یہ کیا ہے. تو ہم نے ان سے پوچھا کہ صحیح بتائیں، یہاں جو چیمبر میں لوگ آپ 70-80 بیٹھے ہیں، یہ کب کے انڈسٹریلسٹ ہیں؟ 1966 کے یا 67 کے یا آفٹر 70؟ تو سارے چپ ہو گئے، سمجھ گئے میری بات، ہماری بات کو. ہم نے کہا آپ انڈسٹریل تب بنے ہیں جب 22 خاندان کا ہم نے تابوت توڑا ہے، ہم نے وہ بت توڑا ہے. اس بت کو جب توڑا ہے تو ساری چیزیں نکلی ہیں. اسٹیٹ لائف انشورنس کمپنیاں، بینکیں بڑے لوگوں کے پاس تھی، وہ خود ہی لون لیتے تھے، خود ہی انشورنس کراتے تھے، آپ لوگوں کو حصہ نہیں دیتے تھے. آپ لوگ بھٹو کے بعد کے انڈسٹریلسٹ ہیں، تو اس کا کوئی حساب لینے کے لیے تیار نہیں ہے. اور سیاستدانوں نے جو کام کیا اس کو کوئی کریڈٹ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. یہاں تو سیاستدان بنائے گئے خود. اب میں متحدی بھی ہیں، سب کچھ ہیں، اگر ریسنٹ اکرنس میں دیکھ لیں آپ کہ عمران کو کیسے لے کے آ گئے. اس سے پہلے بھی یہ کیا گیا کہ ریئل پالیٹیشین کو ختم کرنے کے لیے اپنے من گھڑت سیاستدان بنائے گئے، تیار کیے گئے، ان کو میدان میں لایا گیا. تو یہ ہم نے بڑے خطرناک قسم کے کھیل کھیلے ہیں پاکستان میں. ہم لوگوں نے جمہوریت کے لیے جدوجہد کی، اداروں کو مضبوط ہونے کی جدوجہد کی، پارلیمنٹ کو پاکستان میں پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ کی بات کی، جمہوریت کی بات کی. ہم نے کیا کیا؟ اس میں ہم نے کیا کھویا؟ کبھی کوئی لوگ ہم سے، کوئی بچے یا نوجوان پوچھے، ان سے پوچھتے ہیں، ان کو بتاتے ہیں کہ ہم نے اپنی زندگیاں کس بات پہ دی. اقتدار کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی نے کبھی زندگی نہیں دی کہ ہمیں اقتدار دو. اگر اقتدار چاہتا تو بھٹو ایک فون کر لیتا، جیل سے آزاد ہو جاتا اور پھر وزیر اعظم ہو جاتا. اقتدار کی بات ہوتی تو بے نظیر بھٹو جو تھی وہ پاکستان نہیں آتی، وہاں بیٹھ کے وزیر اعظم بنتی جیسے دوسرے بنتے ہیں. اس ملک میں وہ وزیر اعظم بھی آئے جن کا شناختی کارڈ پاکستان میں آنے کے بعد بنا ہے. اس ملک میں وہ وزیر اعظم آئے جن کو یہ پتہ نہیں تھا کہ لاہور کس راستے سے جایا جاتا ہے. یہ ہمارے ساتھ ظلم ہوا ہے اس ملک کے ساتھ. اس ملک میں لوگ 25 سال پہلے پلاننگ کی جاتی ہے کہ اس کو وزیر اعظم لے کے آنا ہے، اور وہ جب آتے ہیں تو یہ ملک کا حشر ہو جاتا ہے. آج پاکستان میں ڈالر کہاں پہنچا ہوا ہے. شاہ صاحب ایک بات بتائیں کہ ویسے حکومتیں آئینی طور پر تبدیل ہوتی ہیں یا ہٹائی جاتی ہیں، تو ہٹ جانے والا جو بھی لیڈر یا سیاستدان ہوتا ہے یا پارٹی ہوتی ہے، وہ یا تو گمنامی میں چلی جاتی ہے یا خراب حال میں ہو جاتی ہے. یہ پہلی دفعہ ہے پاکستان میں کہ عمران خان کا سکہ ابھی تک چل رہا ہے. اس کی وجوہات کیا ہیں؟ اس سے قوم سے اتنا بڑا جھوٹ بولا ہے، اور قوم بے حس بھی ہے، بے حس بھی ہے، سوچتی نہیں. اس سے ان لوگوں سے میں پوچھتا ہوں کہ آپ کو 3.5 سال میں سے دیا کیا ہے؟ شاہ صاحب آپ کے خیال میں یہ بات صحیح ہے کہ 10 سال 12 سال 8 سال 7 سال فوجی حکومت یا ڈکٹیٹرشپ یا مارشل لا رہتی ہے، اس کے بعد پھر نئے زمانے آتے ہیں پولیٹکس کے، سویلین رول کے، تو سویلین جو سیاستدان ہے وہی اس کو ٹیکہ دیتا ہے؟ سیاستدانوں کو ٹوٹلی 35 سال ملے ہیں. 35 سال میں کنٹرول ڈیموکریسی ملی ہے کہ یہ فارن منسٹر اٹھاؤ گے، یہ فنانس منسٹر اٹھاؤ گے، ورنہ ہم نہیں دیتے. میں کھل کے بات کروں. آپ بتائیں کہ سیاستدانوں نے تو پاکستان کو نیوکلیر پاور بنایا، سیاستدانوں نے تو پاکستان کے عوام کو نیشنلٹی دی، سیاستدانوں نے ملک میں بیرونی ملک لوگوں کو بھیجا. بھٹو صاحب نے 1974 میں 41 لاکھ لوگوں کو پاکستان سے بھیجا تھا باہر، جس کا ریمیٹنس آج $30 ارب مل رہا ہے آپ کو، جو آپ کی ریڑھ کی ہڈی ہے. اس کے بچے آج جوان ہیں اور بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں. بھٹو صاحب نے اس ملک میں پاسپورٹ ہولڈرز ہوتے تھے لوگ،
آپ کو میں تاریخ بتاؤں کہ پاکستان میں پاسپورٹ ہولڈر ہوتے تھے، جس کے پاس پاسپورٹ ہوتا تھا وہ بڑا آدمی ہوتا تھا، اور بھٹو صاحب نے 74 میں پاسپورٹ سے پابندی ہٹائی۔ بھٹو صاحب نے آپ کو اسٹیل مل دی، بھٹو صاحب نے ہیوی میکینک کمپلیکس دیا، بھٹو صاحب نے ہیوی الیکٹرک کمپلیکس دیا، بھٹو صاحب نے ٹپس کا پروجیکٹ دیا، جو ٹپس کا آپ لوگ پڑھیں گے یہ کیا ہے، آج کل تو موبائل ہے، اس وقت ٹیلی فون کا تھا۔ ایجوکیشن کے ادارے بنائے، یونیورسٹیاں بنائی، انجینئرنگ کالجیں بنائیں، ہائی وے بنوائے، مذہبی امور کی اپنی وزارات قائم کی، سیرت النبی کانفرنس کو اس نے آفیشلی ڈکلیئر کیا، کلچر کی ڈپارٹمنٹ اور اس کے ساتھ ہی جو سب سے بڑا مسئلہ تھا قادیانی والا اس نے حل کیا، اور پاکستان میں 1 مین 1 ووٹ کا کنسیپٹ وہ لایا، جمہوریت وہ لایا، کوئی بات نہیں کرتا۔ بے نظیر بھٹو نے میزائل ٹیکنالوجی دی، نواز شریف نے پاکستان کو انٹیگریٹ اور ایک ساتھ کرنا، جوڑنا، چھوٹا کرنا، وہ اس نے موٹر وے کے جال بچھائے۔ ٹھیک ہے وہ سندھ میں نہیں کر سکے، باقی علاقوں میں کیا گیا۔ جو وہ ہیں ان لوگوں نے کیا کیا ہے، جو ماشاء اللہ میں آئے، ماشاء اللہ لگائیں، میرے ہم وطنوں کہہ کے آ گئے، ان لوگوں نے پاکستان کو کیا دیا؟ یہی دیا نا کہ 3 دریا تھے اس کو بھی نیچے اوپر کر دیا، یہ دیا نا کہ ہیرون کلچر لے آئے، کلشن کوف کلچر لے آئے، یہی دیا نا کتے 2 ہاتھ میں دے کے ماڈرنائز پاکستان کو دیا، یہی کیا کہ نیا پاکستان کا سلوگن لگا دیا۔ ارے بھائی اس ملک میں تو پیسہ تھا ہی نہیں، بارٹر سسٹم، ود ان کنٹری بارٹر سسٹم تھا، لوگ گندم لے آتے تھے، گھی لے آتے تھے، مرچ لے آتے تھے، اور پھر دوسری چیزیں لے جاتے تھے۔ 100 کا نوٹ سب سے بڑا نوٹ تھا۔ 76 تک آپ مقروض نہیں تھے، 76 کے بعد ہم مقروض ہونے شروع ہو گئے، جب 77 میں ضیاء الحق آیا، ہماری سسٹم ختم ہو گئی۔ آج ہم 65,000 ارب کے مقروض ہیں۔ پہلے 1976 میں آپ ایک پیسے کے بھی مقروض نہیں تھے، آج آپ 3.25 ارب روپے کے، 3.25 لاکھ روپے کے مقروض ہیں۔ بچہ جمتا ہے، اللہ اکبر ہوتی ہے اس کے کان میں، اس کے ساتھ کہتا ہے بیٹا تم مقروض ہے، وہ کہتا ہے میں جمع ہی ابھی ہوں، میں مقروض کیسے؟ بیٹا تیرے شہر میں آ گیا 3.25 کو، 3.25 لاکھ۔ تو یہ اس ملک کے ساتھ بہت بڑا ظلم ہوا ہے، اور ابھی جو کچھ ہو رہا ہے اداروں کو سنبھلنا چاہیے۔ جسٹس منیر نے جو چیز ڈالی آج تک ہم بھگت رہے۔ انوار الحق بھٹو صاحب کو سزائے موت دی، اور سب بول رہے تھے ججز کہ ہم نے ظلم کیا، یہ ہم مقروض ہے۔ مرڈر کیے گئے وزیر اعظموں کے، لیاقت علی خان کا مرڈر کیا گیا، بے نظیر صاحبہ کا مرڈر کیا گیا، بھٹو صاحب کا مرڈر کیا گیا۔ کہاں کیا گیا؟ پنڈی میں کیا گیا، سارے پنڈی سے آئے لاشیں۔ تو پھر بھی آج تھوڑی چیز ہوتی ہے کہ ہم بلاک کر دیں گے، ہم یہ بلاک، ارے بے نظیر بھٹو چلی گئی اس ملک سے، ہم نے تو ملک کو توڑنے کی بات نہیں کی۔ ہم لوگ آئے اپنے دور میں 2008 میں، جو آپ نام لو، ہم گندم امپورٹ کرتے تھے، ہم نے گندم ایکسپورٹ کرنا شروع کیا، کاٹن امپورٹ کرتے تھے، کاٹن ایکسپورٹ کرنا شروع کیا۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، پہلا ویلفیئر پروجیکٹ پاکستان کی ہسٹری میں ہم نے دیا، ساؤتھ ایشیا کی ہسٹری میں پہلا۔ کانسٹیٹیوشن کو امینڈ کر کے ہم نے پھر وہی کانسٹیٹیوشن بنایا۔ کانسٹیٹیوشن کے آپ صوبوں کا نام تبدیل جب کرتے ہیں تو بڑی بات ہے۔ ہم نے آپ کو خیبر پختونخوا بہت بڑی ڈیمانڈ تھی، جو ہسٹورک فیصلہ ہوا وہ آپ کو پہچان دی ہم نے پختونوں کو، جو آج تک شکر گزار ہے۔ ہم نے گلگت بلتستان کو اپنا نام دیا، ہم نے جغرافیکل سچویشن کو نیا چینج کر کے نیا موڑ دیا، ہم نے جابس دی، لوگوں کو دیا۔ ہم نے پاکستان میں جو بھی کانسٹیٹیوشن، پاسپورٹ بھٹو صاحب نے اوپن کیا، شناختی کارڈ بھٹو صاحب نے کیا کہ لوگوں کو پہچانو، لوگوں کی پراپرٹیوں کو سپورٹ ملے کہ بھائی یہ آدمی ہے، یہ ٹری ہے اس کی۔ تو آج کیا ہو رہا ہے؟ سوائے نعرے، گالیاں، کیا آپ سیکھیں؟ آپ کا چیئرمین جو ہے وہ جواں سال ہے، لیکن پیپلز پارٹی میں جواں سال لوگ جو ہیں بہت کم ہیں۔ ایک تو 3 صوبوں میں اس طرح نہیں ہے، چوتھے صوبے میں بھی جواں سال لوگ جو ہیں ان کے ساتھ نہیں ہیں، اور بہت سارے تجربے کار اور عمر رسیدہ اور باعمر لوگ جو ہیں زیادہ ہیں۔ اس کی وجوہات کیا ہے؟ پارٹی کی طرف خیال نہیں کیا جاتا، یا لوگ اب الگ سوچ بات نہیں ہے،
ऐसा कोई मसला नहीं, जवान साथ हैं, वोट सिर्फ बूढ़ों के मिले तो हम जीत भी नहीं सके। पाकिस्तान सिंध में हम तकरीबन 38 लाख वोट लेते हैं, अगर वो जो पड़ता है उसमें 75% तो जवानों के वोट होते हैं, 25% 50 एंड अबव के होते हैं। ये बात नहीं है, बस एक इस मुल्क में माशरे में देखें, हिटलर कहता था कि झूठ इतना बोलो, झूठ इतना बोलो, झूठ इतना बोलो, वो खुद ही उसको महसूस करो कि सच्ची है। और जर्मन का क्या हाल है, ये इस शख्स ने पढ़ाई हिटलर को है और वो यही करते थे, कौमों को तबाह कर देते। अब ये हमें एक ऐसा शख्स मिला है जिसको कोई सियासत की नॉलेज नहीं। आप इमरान खान की बात कर रहे हैं तो मेरा ख्याल है उसके साथ कुछ इदारे भी तो हैं ना, लग तो ऐसे रहा है। अदारे थे, शायद हैं भी, मगर अदारे भी तब रहेंगे जब पाकिस्तान रहेगा। उनको ये सोचना चाहिए। अभी रिसेंटली केस हुआ है, क्या फैसला आया? सेम केस 6 दिन पहले ठीक था, 6 दिन बाद वो गलत था। अब अदारे अगर ऐसे वो फैसले करेंगे और अदारे अगर ये कह दें कि आपस में बन के आओ वरना हम कानूनी फैसला करेंगे, तो फिर ये निवडेरे की औताक होगी, तो फिर तो फैसला यही होगा। सब सुप्रीम कोर्ट में सिंधी या बलोच जज जो है वो न होने के बराबर हैं। जिस सूबे में सिंधी या बलोच जिस मुल्क में जज न हो, तो क्या आप समझते हैं कि नहीं, मैं इस बात से मुत्तफ़िक़ नहीं होता। ये एक ऐसी चीज़ें हैं जो अदारों की अपनी सीनियरिटियाँ होती हैं। मैं इसमें एथनिक पोजीशन पे नहीं जाऊँगा। जज क्लियर माइंड होना चाहिए, अदारे साफ और सुथरे होने चाहिए, किसी के भी। पंजाब में भी बड़े अच्छे लोग रहते हैं। मंसूर अली शाह का भी ताल्लुक़ पंजाब से है, कादी फ़ायद अली शाह का भी पंजाब से ताल्लुक़, बलूचिस्तान से ताल्लुक़ है। और अपना जो मंदो खेला उसका खबर पर माइंड होता है, ये नहीं है, माइंड नहीं है। सजाद अली शाह था, हमारी हुकूमत को ख़त्म किया, वो सिंधी था। फिर सच ये है कि अदारे खुद को ठीक करे, ज़बानों पे सूबों पे अदारे नहीं चलते। हम इस बात पे मुत्तफ़िक़ नहीं है, मैं आपसे इत्तेफ़ाक़ नहीं करता। आप चूँकि पानी की वजारत से अभी आजकल ताल्लुक़ रखते हैं, तो इतनी बड़ी बारिशों के बाद भी सिंध के पिछले जो इलाके हैं बदीन और ठट्टा मीरपुर ख़ास के, अभी तक शाखों में वहाँ ब्रांचेस में पानी नहीं है। ये कब्ज़ा है या रुकावट है? पानी बहुत है, खुद लिखते हैं इरिगेशन इंजीनियर्स का, हमें पानी नहीं चाहिए, बरसातें हो रही है, आप देंगे तो डूब जाएगा पानी। आज भी कोटड़ी बैराज पे 2 लाख पानी है। अब उनकी ज़रूरत टोटली 25,000 है। 1,57,000 पानी नीचे जा रहा है। आपको मैं बताऊं, हम IMF के पास और धक्के खाते पर रहे, हम पानी को ठीक कर देना, हमारा $8 अरब की सेविंग होगी। आप IMF के पास जाते हो $2 अरब के लिए, फिर सऊदी अरब के पास जाते हो 3 अरब उधार लेने, वो बैंक में रखते हैं। UAE के साथ 2 के लिए $8 अरब आपके ज़ाया कर रहे हो अपने हर साल। इधर तवज्जो नहीं की, अब हमने मुकम्मल तवज्जो की और इंशाल्लाह ऐसे फुटप्रिंट बना के जाएंगे कि अगला हाथ से हिल नहीं सकता। और 2025-26 में आपको पानी के सिवा, एग्रीकल्चर के सिवा आपको कहीं किसी मुल्क को देखना नहीं पड़ेगा। सारी दुनिया आपको देखेगी कि हमें गंदम पाकिस्तान से मंगानी है, हमें काटन पाकिस्तान से मंगानी है, हमें मीज़ पाकिस्तान से मंगाने हैं। और ये एग्रीकल्चर कंट्री है, हमने इसको एग्रीकल्चर कंट्री समझा ही नहीं। ये बदकिस्मती है। आज भी मैं अपनी कौम को खुशखबरी बताता हूँ कि दुनिया कहत में चली जाएगी, पाकिस्तान कहत में नहीं जाएगा। सब जाते जाते एक सवाल आखिरी पूछूं, इलेक्शन अगले साल होंगे या अगले साल भी नहीं कराएंगे? इलेक्शन 13 अगस्त 2023 को असेंबलियाँ डिज़ॉल्व होंगी। 2 महीने के अंदर अक्टूबर तक इलेक्शन हो जाएगा। आप शाह साहब, आपकी बड़ी मेहरबानी और लीडर TV आपका शुक्रगुजार। फिर कभी और मौके पे हम आपका इंटरव्यू करना चाहेंगे तफसीली तौर पर। बड़ी मेहरबानी।